بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم پیارے بھائی، امید کرتا ہوں سب تو بے خیریت ہوں گے اللہ پاک کے رحم و کرم سے۔ دوستو میں محمد خلیل ڈیرہ غازی خان سے بات کر رہا ہوں، میرا بھی آج آپ کو ایک بار پھر سے زبردست بکرو کی لاڑ دکھا رہا ہوں، 2022 کی قربانی کے لیے بکرے دکھا رہا ہوں، اور یہ میرا بھائی زیادہ بکرو کی لاڑ نہیں ہے، صرف 30 بکرے دکھا رہا ہوں، یہ میرا بھائی 30 بکروں کی آپ کو لاڑ دکھا رہا ہوں، جس میں میرا بھائی سارے جو ہے نا پنک نوز میں اور گلابی پرنٹ میں، اس میں کوئی میرا بھی ابلغ وغیرہ نہیں ہے۔ لیکن میرا بھائی ریکویسٹ میں آپ سے یہ کرنا چاہتا ہوں، ویڈیو اگر آپ پوری دیکھیں گے، میرا لوگوں والا کام نہیں ہوگا کہ صرف ویڈیو بنائی ریٹ نہیں بتایا، لیکن میرا بھائی ان بکروں کا میں نے آپ کو ریٹ بھی بتانا ہے اور ان کی پوری معلومات آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے۔ اگر یہ میرا بھائی 30 بکری آپ کار کروانا چاہتے ہیں، میرا بھائی پورے پاکستان میں میری کار کو سروس ہوگی، یا اگر اس کے علاوہ آپ نے میرے فارم پہ آنا چاہتے ہیں تو میرا بھی یہ تو آج آپ کو صرف 30 بکرے سیمپل کے طور پہ ہیوی سائز کے اور پیور راجن پوری دکھا رہا ہوں۔ اگر آپ نے گوڈ فارمنگ کے لیے بکریاں لینی ہیں یا 2023 کی قربانی والے بکرے لینے ہیں یا مندرے چھترے لینے ہیں، میرا بھی مال لینا نہ لینا نصیب کی بات ہے، آپ ڈیرہ غازی خان میں انشاءاللہ خلیل گوڈ فارم پہ وزٹ کریں۔ ایک تو میرا بھائی چیزیں آپ دوستوں کو اچھی دوں گا، اور دوسرا جو نا میرا بھائی ریٹ انتہائی معقول اور مناسب دیں گے۔ باقی ریکویسٹ یہ میرا بھائی ویڈیو اینڈ تک دیکھیں گے تو آپ کو سیکھنے کو ملے گا، تو باقی ویڈیو پسند ہے میرا بھائی ایک لائک کر دینا ہے، اور کمنٹ میں یہ ضرور بتا دینا آپ کون سے شہر سے میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کرنا۔ میرا بھائی آپ کو پتہ ہے 10 سے 15 دن رہ گئے عید کو، تو جتنا آپ جلدی خریداری کریں گے اس میں آپ کو فائدہ ہے، جتنا میرا بھی دن بہ دن بڑھتے جائیں گے ان کے میرا بھائی آپ کو پتہ ہے ریٹ بھی بڑھتے جائیں گے۔ باقی ویڈیو لمبی نہ بنائیں تو ویڈیو بائک کیمرہ سے دیکھ کے دل کھول کر لائک شیئر کر لیں۔ اور یہ میرا بھی ماجرا سے یہ میرا بھی آپ سے کہتے ہیں، یہ میرا بھائی 30 بکرا بڑی زبردست کوالٹی کی لاٹ ہے، اس میں میرا بھائی آپ یہ دیکھیں، اس میں کوئی میرا بھائی بکرا کمزور نہیں ہے، کوئی میرا بھائی اس میں ہلکی کوالٹی کا نہیں ہے، سارے میرا بھائی جتنے بھی آپ کو یہ بکرے نظر آ رہے ہیں ایک سے بڑھ کر ایک ہیں اور صحت مند ہے۔ تو فرسٹ نمبر پہ ان کی جو میرا بھائی ایج نا مطلب وزن ان کا آپ کو بتا دیتا ہوں، جو میرا بھائی ان کا نارمل کم سے کم بھی بکرا جو نا 120 کے جی کا ہے، اور زیادہ سے زیادہ جو نا میرا بھی 160 کے جی تک یہ بکرے ہیں۔ بڑی زبردست خوبصورت لاٹ ہے، اگر آپ اپنی قربانی کے لیے لینا چاہتے ہیں تو میرا بھی آپ سے آپ خریداری کر لیں، اگر خود پالیں کہ اس میں میرا بھی آپ کو ثواب ملے گا، یا اگر آپ نے سیزن لگانا چاہتے ہیں تو میرے فارم پہ آ جائیں۔ اور ایک چیز میرا بھی، اگر آپ دوست یہ پوری کی پوری لاٹ اٹھائیں گے وہ آپ کو مناسب دیں گے، اگر اس میں آپ اپنی مرضی چن کے نکالنا چاہتے ہیں میرا بھائی ان کا ریٹ آپ کو زیادہ پڑے گا۔ سارے میرا بھائی دو دانت ہیں اور ایک جو چند ایسے بکرے ہیں جو میرا بھائی چار دانت ہے یہ چلا، اور اس میں میرا بھائی دوبارہ بھی بکرے آپ کو الحمدللہ سے چلا کے دکھا دیتا ہوں، آپ ایک ایک بکرے کو میرا بھائی چیک کریں، جو نارمل اس میں چھوٹا بکرا نا وہ آپ کو علیحدہ کر کے دکھاتے ہیں، بڑی خوبصورت ہیں۔ اور یہ میرا بھائی اس میں گلی والا کوئی بکرا نہیں ہے، سارے میرا بھائی گندم کے اوپر پلے ہوئے ہیں اور خوبصورت ہیں، اور سب سے مین مزے کی بات ہے سارے میرا بھائی پنک نوز میں ہیں۔ جو یہ بکرے خریداری کرے گا نا تو وہ خوش نصیب ہوگا، انشاءاللہ جب آپ قربانی کریں گے یا دوستوں کو وغیرہ دکھائیں گے نا تو واقعی آپ کو دوست کہیں گے کہ واقعی آپ کوئی بکرے لے کے آئے ہیں۔ تو اس میں جو نارمل چھوٹا بکرا نا وہ آپ کو علیحدہ کر کے دکھاتے ہیں، ٹھیک ہے دکھا چار پانچ بکرے دکھا دیں جو چھوٹے ہوں، یہ سب سے میرا بھی چھوٹا بکرا، اس کا فیس اور گلابی چیزیں آپ دیکھیں، یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے اوریجنل چیزیں میں آپ کو دکھاتا ہوں، پیور دو دانت ہے، لیکن پورے پاکستان میں ریٹ چیک کریں، میرے جیسا ریٹ کوئی نہیں دے گا۔ اگر یہ بکرے میرا بھی آپ زندہ تول کے لینا چاہتے ہیں یہ آپ کو 1500 روپے پر کے جی دیں گے، کیونکہ پیور راجن پوری بکرے کی ڈیمانڈ زیادہ ہوتی ہے۔ یار یہ بکرا لے کے آ جائیں، یہ چھوٹے والا، یہ دیکھیں مالی سے اس بکرے کی بھی کوالٹی آپ دیکھیں، کیونکہ میرا بھائی بکرے زیادہ ہیں جگہ کم ہے تو ادھر ادھر چلے جاتے ہیں خوبصورت پرنٹ میں۔ ابھی دوبارہ بھی چلا کے دکھاتا ہوں اور ان لاڈ کا میں آپ کو ریٹ بتا دیتا ہوں، پھر ویڈیو کا اینڈ کریں گے انشاءاللہ سے۔ چلا سو جادو، اگر آپ دوست میرا بھائی پوری کی پوری لاڈ اٹھانا چاہتے ہیں فائنل پرائس آپ کو پوری لاڈ دیں گے میرا بھائی 1,10,000 کے حساب سے، جو ریٹ بتا رہے ہیں بھی اس میں 1.5 لاکھ والا بکرا بھی شامل ہے، لیکن لاٹ میں میرا بھائی کیا ہوتا ہے آپ کو ریٹ مناسب دیتے ہیں، ساری لاڈ لیں گے 1,10,000 کے حساب سے۔ جس نے لینی ہو قربانی کا سیزا لگانا چاہتے ہیں یا اپنی قربانی کے لینا چاہتے ہیں نا، جو جلدی رابطہ کرے گا انشاءاللہ یہ بکرے اسے دیں گے۔ جو سب سے مین میرا بھائی مزے کی بات نا، یہ جتنے بھی آپ کو یہ بکرے نظر آ رہے ہیں ان سب بکروں کی میرا بھائی ویکسینیشن بھی ہو چکی ہے، آپ کو میرا بھائی ویکسینیشن بھی کرانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اگر اس کے علاوہ یہ تو آج آپ کو ہائیوی سائز کے میرا بھائی بکرے دکھا رہا ہوں، اگر آپ نے 50-60 ہزار والا بکرا بھی لینا ہے، لیکن میرا بھائی میں نے پہلے بتایا آپ کو وہ بھی بکرے ملیں گے، لیکن میرا بھائی کوالٹی اس طرح کی آج آپ کو اس طرح میں کہ یوٹیوب پر پہلی بار دکھا رہا ہوں، یہ والا یاد ہوئی میں ایک دفعہ
मेरा भी आप एक एक बकरे को देखें और अच्छी क्वालिटी के और सस्ते बकरे दे रहा हूं, तो जल्दी से रब्ता करेंगे तो ये बकरे आपको मिल जाएंगे। तो बाकी मेरा भाई वीडियो कैन में आप उस इन्वेस्ट है, अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे मेरा भाई बकरे लें या ना लें बाकी मर्जी है, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को व्हाट्सएप फेसबुक पर शेयर जरूर करना। इधर फिर ये मसला लोग ये देख लें ठीक हो गया मान बन जाना ये चेक कर लें माशाल्लाह से खूबसूरत है। ओके दोस्तों अल्लाह हाफिज़, लाइक शेयर जरूर करना।